अस्सलाम वालेकुम। इस्लामिया यूनिवर्सिटी के हालिया स्कैंडल ने सारी दुनिया में जो हाहाकार मचाई है वो हमारे लिए बायस शर्मिंदगी भी है, निदामत भी है और हमारी कारकर्दगी, हमारी तालीम, हमारे तालीमी निज़ाम पर एक दाग भी है। ये सोशल मीडिया पर जितना भी मवाद इस स्कैंडल के मुतालिक फैलाया जा रहा है या लीक हो रहा है, उस सारे मवाद को अगर हम देखें तो दिल खून के आंसू रोता है। मैं चंद गुजारिशात के साथ आपके सामने हाजिर हूँ। मैंने पिछले 2 या 3 दिन में जितनी पढ़ी हैं या सोशल मीडिया पर देखी हैं, उनमें एक बात को रिपीटेडली बयान किया गया है कि इस स्कैंडल में मौजूद अफराद ने वहाँ पढ़ने वाली बच्चियों के साथ नाजायज़ ताल्लुकात बनाने के लिए उनको मजबूर किया है, जिसके ज़रिए या बच्चियाँ जो हैं वो अपने ग्रेड्स अच्छे लेने के लिए, अपनी क्लास में पोजीशन हासिल करने के लिए वो इसे ग्रेड्स लेती है। आपकी इन बातों की वजह से आने वाले दिनों में जब वो कहीं जॉब लेने के लिए जाएगी, कहीं इंटरव्यू देने के लिए जाएगी, तो वो ये बात बताते हुए डरेगी कि मेरे ग्रेड्स बहुत अच्छे हैं या मैंने अपनी यूनिवर्सिटी में, अपनी क्लास में कोई पोजीशन ली है। क्योंकि ऐन उसी वक्त आपकी इन बातों की वजह से वो इंटरव्यूअर, वो जॉब देने वाला, वो उससे बात करने वाला, उसके ख़ानदान का फ़र्द, उसका घर वाला, उसके रिश्तेदार, दोस्त, वो फ़ौरन शक की नज़र से देखेंगे कि हो सकता है आपने ये ग्रेड्स या आपने ये जो पोजीशन है क्या इसी स्कैंडल में मुलव्वस होकर तो हासिल नहीं की। इस तरह आप इज्जतदार घरानों और बच्चियों के मुस्तकबिल को तारीक करने में बहुत एड़ी चोटी का जोर लगा रहे हैं। पिछले 20 साल से मैं शुबा तालीम से वाबस्ता हूँ, बतौर उस्ताद काम कर रहा हूँ और अब एक अपना प्राइवेट तालीमी इदारा चला रहा हूँ। मेरे पास बहुत सारी ऐसी बहुत ही अच्छी, मेहनती और बहुत ही ज़हीन बच्चियां पढ़ के यूनिवर्सिटी में अब बहुत अच्छे स्किल्स पर टीचिंग कर रही हैं। तब भी वो बहुत अच्छी थी, आज भी वो बहुत अच्छी हैं। पिछले 20 साल गुजर जाने के बावजूद उनके किरदार के हवाले से मैं आज भी गवाही देने के लिए तैयार हूँ कि आप लोग जो इस वक्त सोशल मीडिया पर इस स्कैंडल की वजह से ऐसी बातें फैला रहे हैं, तो क्या गौर नहीं करते हैं कि ऐसी बच्चियों का आप मुस्तकबिल तारीक कर रहे हैं। मुझे शर्म आती है ये बात करते हुए, उन लोगों की बातों को रिपीट करते हुए, लेकिन खुदारा गौर कीजिए आप किस बात को लेकर आगे जा रहे हैं। पहली बात तो मैं गुजारिश करता हूं कि वो ये 65,000 से ज़्यादा स्टूडेंट इस वक्त यूनिवर्सिटी में मौजूद हैं और हज़ारों शोबे हैं। हर शोबे में हर साल कई कई बच्चे और बच्चियां पोजीशन होल्डर्स होते हैं। बहुत सारे बच्चे बहुत कमाल के ग्रेड्स लेते हैं। तो क्या आपकी इन बातों की वजह से उन तमाम मेहनती, बहुत अच्छी, नेक, परहेजगार ख़ानदानों और बच्चियों का मुस्तकबिल आप तारीक कर रहे हैं और उनके किरदार पर शक कर रहे हैं और उनको आप नॉमिनेट कर रहे हैं ताकि आइंदा आने वाले दिनों में कहीं वो अपने ग्रेड्स और पोजीशन की जिक्र ही ना कर सकें। वो बच्चियां जिन्होंने बहुत मेहनत की इसी यूनिवर्सिटी में, बहुत ज़्यादा काम किया, अपने किरदार की वजह से, अपनी मेहनत की वजह से, अपने बहुत अच्छे ग्रेड्स की वजह से, दिन रात एक करने की वजह से उन्होंने अपनी फैकल्टी में जगह बनाई, वहाँ पढ़ाना शुरू किया। आज वो बहुत अच्छी स्केल्स पर, बहुत अच्छी पोजीशन पर पढ़ा रही हैं। आपने उन तमाम के किरदार को, उनके कैरियर को दागदार करने की कोशिश की है। मैं गुजारिश करता हूँ तमाम दोस्तों से, प्लीज़ इसको अवॉइड कीजिए। अगर ऐसा कोई मामला है भी तो पुलिस तहकीक कर रही है और अदारे जो हैं वो इसमें घुसे हुए हैं, वो जान रहे हैं। कोई शख्स इसमें इन्वॉल्व होगा तो उसको करार वाकई सज़ा मिलनी चाहिए। हम इस हक में हैं कि उसको सज़ा मिले, होनी चाहिए। इन काली भेड़ों को हमारे इन अदारों से निकलना चाहिए, निकाल देना चाहिए। लेकिन खुदारा इसको सोशल मीडिया पर, इसको आम आवाम में इस तरह ना फैलाएं कि हम अपने बच्चियों के सामने खुद ही बतौर वालिदैन शर्मिंदा हूँ। वो बच्चियाँ, वो बेटियाँ हमारे सामने ही अपने ग्रेड्स बताने से डरें। दूसरी गुजारिश मेरी पुलिस डिपार्टमेंट से है, खुदारा आप इस बात को बेहतर तरीके से जानते हैं। अगर आपकी इजाज़त ना हो तो आपके ऑफिस में पड़ा हुआ एक रद्दी का कागज़ भी हवा में उड़ नहीं सकता। ये जाए कि यहाँ स्कैंडल के पहले दिन से लेकर अब तक की हर कार्रवाई डेली बेसिस पर सोशल मीडिया पे शेयर हो रही है। बच्चियों की तस्वीर के साथ उनके नंबर्स और उनकी चैट आ रही है। आपकी तहवील में मौजूद एक शख्स या 2 लोग जो मौजूद हैं, उनके वीडियो बयान सोशल मीडिया पर चल रहे हैं। आप इस काम को भले बहुत अच्छे तरीके से कीजिए, आप बहुत ही प्रोफेशनल हैं, मैं आपको सलूट करता हूं, आपकी इज्जत करता हूं और मैं जानता हूं कि आप लोग कितनी मेहनत से काम कर रहे हैं। लेकिन इस लीकेज को तो रोकिए ना।
آپ اس کام کو اگر نہیں روکیں گے تو ہماری بدنامی کے علاوہ اور کچھ نہیں ہو سکتا۔ آپ کام کیجئے اور اس میں موجود ملزموں کو پکڑیے، قرار وقت کی سزا دیجئے، ان کو جیل بھی دیجئے، لیکن اب تو اس سکینڈل کو باہر نکلنے سے روکیے۔ یہ کیسے ممکن ہے کہ آپ کی تحویل میں موجود ایک شخص ایک سوشل میڈیا پر بیان جاری کر رہا ہے؟ آپ ساری یونیورسٹی کی تحقیق کیجئے، ہر فیکلٹی ممبر کو جانیے، پرکھیے، تحقیق کیجئے، تمام بچوں کی سکریننگ کیجئے۔ یہ کرنی چاہیے، ہم اس کی فیور میں ہیں، لیکن یہ سیکریسی ہونی چاہیے، راز ہونا چاہیے، آپ اپنے پاس رکھیں، اور جو اینڈ میں ملزم بنے، جو سزا جس کو ہونی چاہیے اس کو پلیز سزا ضرور دیں۔ میری تیسری درخواست جو ہے وہ ان تمام دوستوں سے ہے جب وہ پچھلے کئی دن سے سوشل میڈیا پر احتجاج کو فروغ دینے کی کوشش کر رہے ہیں۔ نہیں، ایسا نہیں کریں۔ آپ اپنی بیٹیوں کے، اپنے گھروں میں موجود خواتین کے حوصلوں کو پست کر رہے ہیں، ان کو ڈرا رہے ہیں، ان کو دھمکا رہے ہیں۔ آپ فیور کیجئے پولیس کو، آپ ان کے خلاف نہ جائیے، آپ بات کیجئے، پولیس کو کام کرنے دیجئے، ان کو انویسٹیگیٹ کرنے دیجئے، اور پھر بعد میں جو کچھ بھی ہوگا اس کی سزا جو ہے انشاءاللہ ان کو ضرور ملے گی۔ ہمیں یقین رکھنا چاہیے کہ پولیس تمام معاملات کی انویسٹیگیشن کے بعد جو مجرم نکلیں گے ان کو قرار واقعی سزا دیں گے۔ اور میں جو احتجاج کے لیے باہر نکلنے والے یا اکسانے والے لوگ ہیں، میں ان کو کہوں گا کہ آپ پلیز تھوڑا دھیرج رکھیے، تھوڑا سکون کیجئے، اس معاملے کو آگے جانے دیجئے اور تحقیق ہونے دیجئے۔ اگر آپ احتجاج کے لیے نکلتے ہیں تو دراصل آپ اپنی بیٹیوں کو ہی ڈسکریج کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ان تینوں گزارشات کے بعد میری ایک چھوٹی سی گزارش اور ہے، آپ کا، میرا، ہم سب کا جو کام ہے اس وقت، وہ کام ہے اپنی بیٹیوں کو حوصلہ دینا، ان کو سمجھانا، ان کے ساتھ بیٹھنا، ان کے ساتھ کھڑے ہونا، ان کے ساتھ بات کرنا، وہاں موجود فیمیل جتنے سٹاف ممبرز ہیں ان کے ساتھ کھڑا ہوں۔ میں آپ سے آج اس ویڈیو کے ذریعے پیغام دیتا ہوں کہ میں آپ سب لوگوں کے ساتھ ہوں۔ آپ دھڑلے سے جائیے، یونیورسٹی میں جائیے، آپ اپنا پڑھیے، اپنا کام کیجئے، آپ کو کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا اگر آپ اپنے آپ کو مضبوط بنا لیں۔ یونیورسٹی کے جو اکابرین ہیں، جو کرتا دھرتا ہیں، میں ان سے درخواست کرتا ہوں، اور ہماری سوسائٹی میں دیگر جو لوگ ہیں جن کا اختیار چلتا ہے، میں ان سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ آئیے ہم سب مل کر یونیورسٹی میں سیمینارز کا اہتمام کرتے ہیں، وہاں پر ڈسکشنز کا اہتمام کرتے ہیں، وہاں پر ٹاک شوز کا اہتمام کرتے ہیں، وہاں تمام ڈپارٹمنٹس کی بچیوں کو بلا کر ان سے بات کرتے ہیں اور ان کو کہتے ہیں کہ آپ حوصلہ کیجئے، آپ آگے بڑھیے، کسی سکینڈل کا حصہ نہ بنیے، کسی ڈرگ کا حصہ نہ بنیے، آپ اپنی حدود کو طے کیجئے، اپنے اساتذہ کے ساتھ، اپنے دوستوں کے ساتھ، وہاں پر موجود مینجمنٹ کے ساتھ آپ کی حدود ہونی چاہیے۔ آپ نے جو کچھ بھی کرنا ہے اس کو ایک طے شدہ شیڈول کے مطابق کیجئے، کبھی آگے نہ بڑھیے، دل چھوٹا نہ کیجئے۔ آپ کے مارکس کم آ رہے ہیں، آپ کے گریڈ کم آ رہے ہیں تو اس کو دل پر نہ لیجئے گا، محنت کیجئے اور اپنے گریڈز کو بہتر کیجئے۔ ایک فیک ریس میں نہ جائیے، ایک ریٹ ریس میں نہ جائیے۔ والدین سے کہیں، ہم سب لوگ ملیں اور والدین کو پیغام جاری کریں کہ آپ کی بچیاں ٹھیک ہیں، وہ محنتی ہیں، وہ عزت دار ہیں، وہ آپ کا خیال رکھتی ہیں، آپ انہیں یونیورسٹی بھیجیے، آپ انہیں پڑھائیے، وہاں کوئی ان کو کچھ نہیں کہنے والا۔ آئیے ہم سب لوگ مل کر یہ کام کریں گے تو ہماری اپنی بچیاں نیکسٹ آگے پڑھ سکیں گی، جا سکیں گی، ورنہ تو ہم نے ان کے سارے راستے محدود کر دیے ہیں۔ غور کیجئے گا، پچھلے کئی دن سے جو سوشل میڈیا پہ کمپین جاری ہے، اس نے شاید اس میں لوگوں نے یہ ثابت کرنے کی کوشش کی ہے کہ پوری کی پوری یونیورسٹی یا تو سیکس سکینڈل میں ملوث ہے یا وہاں منشیات کا اڈا بن گئی ہے۔ ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ میں وہ پولیس ڈپارٹمنٹ کے وہ افسران جنہوں نے پہلی دفعہ اس سیکورٹی انچارج کو پکڑا اور اس کے ڈیٹے کو لیک ہونے سے بچا نہیں پائے ہیں، اس میں 5200 مختلف ویڈیوز اور تصاویر کا ذکر ہو رہا ہے۔ اگر وہ تمام کے تمام وہ 5200 جو ویڈیوز اور پکچرز ہیں، اب میں کہتا ہوں کہ اگر کسی ایک بچے یا بچی کی تصویر 100 ٹائم اگر ریپیٹ ہو گئی ہے، مطلب اگر وہ کسی سکینڈل میں کسی مجبوری کے تحت، کسی ضرورت کے تحت یا کسی جھانسے میں آ کر یا کسی دباؤ میں آ کر اس سکینڈل کا حصہ بن گئی ہے، تو اس نے مجبور ہو کر مختلف موقعوں پر تصویریں بھیجی ہیں۔ ہو سکتا ہے ایک ہی بچی کی 100 تصاویر اس نے بھیج رکھی ہوں، تو اس حساب سے اگر آپ کل حساب لگائیں گے تو 52 پیپل ہوں گے، زیادہ سے زیادہ جن کی تصاویر ہوں گی یا وہ اس میں انوالو ہوں گے۔ 65,000 سے زیادہ سٹوڈنٹس ہیں اس وقت اسلامیہ یونیورسٹی میں،
اور ان میں سے اگر 52 اسٹوڈنٹس کسی مجبوری کے تحت، کسی ضرورت کے تحت، کسی دباؤ میں آ کر، کسی دھوکے میں آ کر، کسی وجہ سے ڈی ٹریک ہو گئے ہیں، تو ہم اس سارے الزام کو، ساری باتوں کو پوری یونیورسٹی پہ نہ تھوپیں۔ خدارہ یونیورسٹی میں بہت بچیاں، بلکہ میں کہتا ہوں ساری کی ساری بچیاں ایسی شریف ہیں، وہ نیک ہیں، وہ اپنے شریف خاندانوں سے تعلق رکھتی ہیں، اپنے ماں باپ کی عزتوں کا خیال رکھتی ہیں، وہ پڑھنے کے لیے گئی ہیں، وہ آگے کچھ بڑھنے کے لیے گئی ہیں، انہوں نے کچھ کام کرنا ہے، انہوں نے ملک و ملت کا نام روشن کرنا ہے۔ خدارہ اس چیز کا خیال کیجئے، ایک چھوٹی سی بات کو تمام پر مت ڈالیے، پوری یونیورسٹی کو اس کی لپیٹ میں نہ لیجئے گا، پولیس کو کام کرنے دیں، اور میں پولیس سے گزارش کروں گا کہ آپ اچھے طریقے سے صحیح طور پر انویسٹیگیٹ کریں اور اس ڈیٹے کو لیک نہ ہونے دیں، اور جو بھی اس میں مجرم نکلے اس کو قرار واقعی سزا دیں۔ میں تمام بچیوں کو یہ حوصلہ دیتا ہوں، میں ان کے ساتھ یہ پرومس کرتا ہوں کہ پلیز آپ اپنے حوصلے بلند کیجئے، بس آپ نے اپنی لیمٹس رکھنی ہے، آپ نے اپنی حدود کا خیال رکھنا ہے، آپ نے یہ طے کر لینا ہے کہ ہم کس کام میں کس حد تک جا سکتے ہیں۔ اپنے ماں باپ کی، اپنی عزتوں کا خیال کیجئے، محنت سے پڑھیے، کام کیجئے، اور انشاءاللہ آپ کی ہی ترقی ہونی ہے، آپ نے ہی آگے بڑھنا ہے، اور آپ کی ترقی ہی پورے معاشرے کی ترقی ہے۔ بہت شکریہ۔